अली वाले हमी तो है
Go!
हिफाजत के लिए बस से नबे दिलगीर काफी है। आजादार तुम्हारे वास्ते।
تمہارے واسطے تنہا میرا بے شیر کافی ہے۔ دربار دو سجاد کی تقریر کافی ہے۔
बहुत ही तारीफ सलाम और
चली जा ए बेरदा।
کر دے وہ مقصد حسین کا, کر دے وہ مقصد حسین کا. زینب سے کہہ دو جانا ہے دربار شام میں, گھر دوپہر میں لوٹ لیا فوج شام نے, دوپہر میں لوٹ لیا فوج شام نے. اٹھارہ داغ داشت میں ایک دل پہ سہ لیا, دل پہ سہ لیا. زینب سے کہہ دو جانا ہے دربار شام میں. آخری بندہ دیکھا کے پاس آ کے یہ کرنے لگے فغا, نب کے پاس آ کے یہ کرنے لگے فغا. کرتی ہے رو کے آپ سے دادی یہ التجا, آپ سے دادی التجا. زینب سے کہہ دو جانا ہے دربار شام میں. اور آئیے ہم گاڑی